बल्ले भाई बल्ले माँ दे शेर पुत्रा, मैदान मार लिया। अब अहमद शेर जट तूने भी मैदान मार लिया। इकरारुल हसन आप भी जीते रहो। और ये है बाप जिसने अपने सच को जीत लिया। और ये है वो वालिदैन जिन्होंने साबित किया कि वो हक़ के साथ खड़े थे और अपनी बेटी के लिए, सच्चाई के लिए लड़ रहे थे। मैं बहुत शुक्रगुज़ार हूँ जिब्रान नासिर की। मैं बहुत शुक्रगुज़ार हूँ मेहदी भाई की। उन्होंने इनको छुपाया नहीं, छुपने नहीं दिया, इनको बाहर निकाल के ले आए। ये मुजरिम अब मुंह छुपाते फिरेंगे सारी ज़िंदगी। और ये बेटी हम सब की थी, ना सिंध की थी, ना पंजाब की थी, ना बलूचिस्तान की थी, ना किसी और जगह की थी। ये हम सब की थी और हम सब ने आज इसको बचा लिया इन जंगल से। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं नाही सरफराज उम्मीद करती हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे। और आज फिर मैं आपके सामने हाजिर हूँ, और हाजिर इसलिए हूँ कि मैंने आपसे एक अपील की थी कि आप दुआ ज़ारा के उस कमसन बच्ची के बाप के साथ खड़े हों। और अल्लाह का शुक्र है कि आज आप सबकी कावशें, आप सबकी कोशिशें, आप सबकी मेहनत रंग लाई है और वो कामयाब हुए हैं और मुजरिम मुलजिम कैफरे किरदार तक पहुँचे हैं। बेशक वो अंडर प्रोसेस हैं, लेकिन एक सिलसिला तो स्टार्ट हुआ, एक काम शुरू तो हुआ। तो ये जो चीज़ें हैं ना, यकीन माने बहुत ज़्यादा मुझे इस चीज़ का हो रहा है कि, और यकीन करें मुझे खुद फील हो रहा है कि जैसे हम सेव है। देखें, बेटी माइनर एज है, चाहे वो 20 साल की है, चाहे वो 18 साल की है, चाहे वो 25 साल की है, चाहे वो 50 साल की है। हमेशा ही उसको सब्ज़ बाग दिखाए जाते हैं। हमेशा ही उसको जो है ना रंगीन दुनिया के नज़ारे दिखाए जाते हैं। हमेशा ही उसको वर्गलाया जाता है, उसको प्यार के नाम पर उसको इस तरह की चीज़ें जो है ना उन पे वो उनको उकसाया जाता है। बेटी जो होती है ना, मैं खुद औरत हूँ, मैं खुद बेटी वाली हूँ। कोई बेटी मेरा नहीं ख्याल कि कभी भी ये चाहेगी कि वो अपने बाप की तज़लील करे या अपने बाप के लिए बायसे शर्म बने। तो मसला यही है कि वो कहीं ना कहीं कोई कॉर्नर होता है जो हमारा वीक होता है, और वहाँ से ऐसे लोग घुस जाते हैं। और ऐसे लोग जब घुसते हैं तो वो जो है ना फिर वो इस तरह की हमारी ज़िंदगियों में चीज़ें ले आते हैं। जब ऐसी चीज़ें हमारी ज़िंदगियों में आती हैं तो वो हमारी बच्चियों के लिए मुश्किलात का सबब बनती हैं, बच्चियों के लिए मुश्किलात का बाइस बनती हैं। मैंने तब भी बग़ैर जाने, बग़ैर किसी वजह के आप सबसे अपील की थी कि उस बाप का साथ दें। यकीन करें कि उस बाप ने एक ऐसी मिसाल बना दी है ना इस माशरे में, जहाँ पर मैं आज की बात करती हूँ, आज भी औरत की, बेटी की कोई इज़्ज़त नहीं है, कोई रत्ती बराबर वैल्यू नहीं है। मैं आज की बात कर रही हूँ, मेरे साथ आज एक ऐसी बात हुई जिसकी वजह से मैंने ये बात की। मैं उसको आपके सामने रख देती हूँ ताकि आपके माइंड में ये ना जाए कि ये बंदी क्यों बात कर रही है। मेरी एक जानने वाली है, वो मेरे पास आई कि वो अपने बच्चों को मेरे पास पढ़ने के लिए भेजना चाहती हैं। मैंने उनको कहा ठीक है, आप उनकी 2 बेटियाँ और 1 बेटा है। तो उन्होंने कहा कि मैंने उनके तीनों बच्चों को कहा कि आप भेज दें। उन्होंने मुझे कहा फ़ी का इशू है। मैंने उनको कहा फ़ी का कोई इशू नहीं है, आप मत इस मसले में उलझें। फ़ी के मसले में आप बच्चों को भेजें, ख़ास तौर पे बेटियों को भेजें। तो ये कल मेरे साथ वो बंदी बात करके गई है, और आज वो वापस आई हैं और वापस आके मुझे कह रही हैं कि जी, तो वो मुझे आके कह रही हैं कि मेरे हस्बैंड कह रहे हैं कि सिर्फ बेटे को पढ़ाएं इंग्लिश मीडियम स्कूल में, बेटियों को पढ़ाने की ज़रूरत नहीं है। मुझे इतनी उनकी सोच देख के मुझे इतना ज़्यादा शर्मिंदगी हुई, इतना मुझे दुख हुआ। तो मैंने फिर मेरा दिमाग जो है ना, मेरा ज़हन उस तरफ गया कि यार वो क्या बंदा है जो इस हालत में भी, इन हालात में भी इतनी ज़लालत बर्दाश्त करने के बाद, यूट्यूबर्स के हाथों ज़लील होने के बाद, ख़वार होने के बाद, अपनी इससे ज़्यादा ज़लालत, वो जो जिसको आप लोग रोती कुकड़ी के पता नहीं क्या कहते हो, वो क्या करेगी। और उस बंदी ने हर हद क्रॉस की, हर हद क्रॉस की।
لیکن وہ بندہ ایک اکیلا تنہا، مطلب اس کی جان تھی. ہم نہ اس کے ساتھ عدالتوں میں دھکے کھانے گئے، نہ کورٹوں میں گئے، نہ کہیں پہ نہیں گئے، وہ خود ہی گیا نا. ہم سپورٹ اس بندے کو کر رہے ہیں، آج بھی کر رہے ہیں، آگے بھی کریں گے، لیکن اس نے اکیلے دھکے کھائے کس کے لیے؟ اپنی بیٹی کے لیے. تو میں تو یقین مانے ایک پراؤڈ فیل کر رہی تھی، اور فیل کر رہی تھی جیسے وہ صرف اس بیٹی کے لیے نہیں، ساری بیٹیوں کے لیے کھڑا ہے. یقین کریں اس بندے کی اتنی تذلیل کی گئی، اس کو اتنا برا بھلا کہا گیا، اتنا اس پہ گند اچھالا گیا، لیکن اس کے باوجود اس نے اپنی بیٹی کو بیٹی مانا. اپنی بیٹی کو یہ نہیں کہا کہ بھاڑ میں جائے، دفعہ ہو جائے میری طرف سے، میں کیوں اس کے پیچھے جاؤں. وہ اس کے پیچھے گیا، اس نے کہا نہیں میری اولاد ہے، میری بیٹی ہے. تو یہ دیکھیں، یہ بھی تو باپ ہے نا. آخر ایک باپ کی مثال میں نے آج ہی آپ کو آج کی بتائی تازہ ترین، اور ایک وہ باپ ہے. اور پتہ نہیں ہمارے معاشرے میں کتنے باپ ہیں جو اتنی بڑے بڑے ظلم، اتنی بڑی بڑی زیادتیاں اپنی بیٹیوں کے ساتھ کرتے ہیں. آپ سوشل میڈیا ہی اٹھا لو، یہ یوٹیوبرز ہی ان کی ویڈیو بنا کے آپ کو دکھا رہے ہیں. یہ پچھلے دنوں، یہ ایک دو دن پہلے مناوا، یہ لاہور میں ہی مناوا والی سائڈ پہ ایک بچی کو سوئمنگ پول میں زیادتی کا نشانہ بنایا گیا اور اس کو مار دیا گیا، اور اس کو مطلب اس کی ڈیڈ باڈی جو ہے وہ ہاسپٹل پہنچا دی. تو کیا ہو رہا ہے ہمارے معاشرے میں؟ تو وہ بندہ سلوٹ کے قابل نہیں ہے. میں تو کہتی ہوں اس کو تو اتنا اور دعا زارا میں نام لے کے کہوں گی، وہ کیسی بیٹی ہے جو ایسے باپ کی قدر نہیں کرتی. ایسے باپ کے لیے غلط اس کے منہ سے بلوایا گیا اور اس نے بول دیا. تو اس لیے یہ جو چیزیں ہیں نا، یہ بہت ضروری ہیں. آپ لوگوں سے میری ریکویسٹ ہے، آپ ان کا ساتھ دیں، اور جتنے بھی وکلا حضرات ہیں جنہوں نے یہ کام کیا، اس کام میں ان کے ساتھ حصہ لیا اور اس کام کو اپنے منطقی انجام تک لے کے جانا ہے. جنہوں نے اس میں احمد شیر جٹ صاحب نے ادھر پنجاب میں لاہور میں بہت اچھا کام کیا، اس 2000 کو واپس بھیجا. اس کے بعد جبران ناصر صاحب ہیں، اللہ تعالیٰ ان کو زندگی سے دیں. یقین کریں میں ان کو بہت زیادہ داد دیتی ہوں کہ انہوں نے اس کیس کو، ورنہ دیکھیں وہ دوسرے سائڈ پہ بھی تو وکیل صاحب بیٹھے ہیں، وہ کہتے ہیں کیس ہی کوئی نہیں ہے، اس میں کیا ہے، سمپل لو میرج ہے. کیا لو میرج ہے بھائی؟ آپ لو میرج، آپ اللہ معافی دے، آپ بیٹیوں کو یہ کہہ رہے ہو کہ بھاگ کی شادیاں کر لو، جدھر مرضی چلے جاؤ، کوئی تمہیں پوچھنے بتانے والا نہیں ہے، کوئی تمہارے پیچھے آنے والا نہیں، جو مرضی کرتی پھرو. یہ سمجھا رہے ہیں، یہ سکھا رہے ہیں. یہی چیزیں ہیں. خدا کا واسطہ بس کر دیں، آپ بس کر دیں. اب تو سمجھ جائیں. وہ آج دن تک وہ ابھی بھی وہ بچی کے میڈیکل کی میں دیکھ رہی تھی ایک کہ وہ اس نے وہ لگایا ہوا ہے اپنی ہیڈ لائن کہ جی اس کا جو ہے میڈیکل نہیں ہوگا، ایم ایل او نہیں ہوگا. تو مطلب یہ کیا ہے، یہ کہ کیوں یہ کس وجہ سے کر رہی ہے؟ یہ عورت نہیں ہے، یہ بیٹی نہیں ہے، کل کو اس کی بیٹیاں نہیں ہونی، یہ خود اس کی ماں نہیں ہے. یہ کیا، کیوں اس طرح سے کر رہی ہے؟ یہ کیوں اس طرح کی بن گئی ہے؟ اس میں کیوں وہ اندر جو ایک عورت والی فیلنگ ہے وہ کیوں ختم ہو گئی ہے؟ میں بس اتنا ہی کہوں گی، اور پھر ریکویسٹ کروں گی اور ہاتھ جوڑ کر ان سب کا شکریہ ادا کروں گی جو اس کے باپ کے ساتھ کھڑے رہے، اور آگے بھی کہوں گی کہ ان کے ساتھ کھڑے رہے اور ہمیشہ ان کا ساتھ دیں. اور ایسے باپ میرا خیال ہے صدیوں میں ایک آدھی پیدا ہوتے ہیں، ورنہ ایسے باپ پیدا نہیں ہوتے. اور جو اور پیرنٹس کھڑے ہو رہے ہیں اپنی بیٹیوں کے لیے، جیسے ہانی کے لیے اس کے فادر نے ریکویسٹ کی ہے، تو میں چاہوں گی آپ لوگ ان کی طرف بھی تھوڑا سی توجہ دیں، تھوڑا سا دھیان دیں. آپ لوگوں کی مہربانی، بہت شکریہ، آپ لوگوں نے اتنا ساتھ دیا. اور میری ویڈیوز کوئی نہیں دیکھتا، مطلب میری ویڈیو پہ کوئی 2 4 3 6 7 زیادہ سے زیادہ آتے ہیں نا 50 60 ویوز آتے ہیں، لیکن میں اس میں بھی خوش ہوں کہ یار میں 50 60 لوگوں تک تو اپنا جو ہے نا مدعا وہ پہنچاتی ہوں نا، اپنی بات پہنچاتی ہوں نا، میں اس میں ہی خوش ہوں. تو مجھے کوئی وہ نہیں ہے اس میں کہ جی میرے تو 40 ویوز آتے ہیں میں کیوں ویڈیو بنا رہی ہوں. میں نے اپنے دل سے یہ ویڈیو بنائی ہے اور میں دل سے ہی اس ویڈیو کو شیئر کروں گی آپ کے ساتھ. مجھے کوئی کسی سے کوئی گلا شکوہ، کوئی لالچ، کسی سے کوئی غرض نہیں ہے. غرض ہے صرف رب کی ذات سے اور اس باپ کے ساتھ، میرا ساتھ اس کے ساتھ ہے.
کہ وہ ہمیشہ جو ہے نا اپنی بیٹی کے لیے اسی طرح سٹینڈ لیں، اور دوسرے جو والدین ہیں وہ بھی اسی طرح اپنی بیٹیوں کے لیے سٹرگل کریں، اپنی بیٹیوں کو مت ان درندوں کے ہاتھوں میں دیں۔ بس تھینک یو جی سو مچ، اللہ حافظ، اللہ نگہبان۔